الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين اسلام دینی بھائیوں ملت کی ماں اور بہنوں اور محترم اساتذہ کرام میں شاید اس پوزیشن میں آج نہیں تھا کہ آپ کے سامنے کھڑا ہو سکوں گلے میں بھی تکلیف ہے اور بھی کچھ پریشانی ہے لیکن اس مسجد کے کچھ ایسے افراد ہیں جو مجھے بار بار یہ ہدایت کرتے رہے ہیں کہ آپ کسی نہ کسی صورت میں بھی مسجد میں جمعہ کے دن آ جایا کیجئے ان کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آج حاضر ہو گیا ہوں پچھلے جمعہ کے خطبے میں میں موجود نہیں تھا اور میں نے وعدہ کیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص میسج اور خاص پیغام ان لوگوں کے نام جو اب تک نماز کی پابندی نہیں کرتے رہے ہیں نماز سے دور رہے ہیں نماز کی حفاظت نہیں کرتے رہے ہیں ان کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ارشادات آپ کے سامنے رکھے گئے تھے اور میں آج بھی یہ امید رکھتا ہوں اللہ رب العزت کی ذات سے کہ اس کی نصرت اور تائید اگر شامل حال رہی اور آپ لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ رہیں تو میں جو باتیں کہنا چاہتا ہوں وہ آپ کے سامنے رکھ سکوں گا آخری بات جو مجھے یاد ہے وہ یہ تھی کہ یہ نماز ہمارے لیے ایک پروٹیکشن ہے ایک تحفظ ہے اللہ رب العزت کی جانب سے اگر ہم نماز کی پابندی کریں گے تو اللہ رب العزت کی جانب سے ہماری جان ہمارے مال ہماری عزت و آبرو اور ہر چیز کی حفاظت ہوتی رہے گی انشاءاللہ لیکن اگر ہم نماز کی پابندی نہیں کریں گے اور اللہ رب العزت کے اس تحفظ کو ہم نے نہیں اپنایا اور اس وسیلے سے دوری اختیار کی تو جو مادی وسائل ہیں وہ صحیح ہے کہ زندگی کی کامیابی کے لیے روحانی اور مادی وسائل دونوں اختیار کرنا ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے صرف کسی ایک ذریعے اور وسیلے سے ہماری زندگی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے
اگر ہم مادی وسائل میں لگے رہے اور دنیاوی وسائل کے تحت ہم نے اپنی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت کی کوشش کی، لیکن روحانی جو وسیلہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے اگر اس کا خیال نہیں رکھا تو یہ مادی وسائل ہمارے کام نہیں آ سکے۔ اس لیے میری اولین اور آخری گزارش یہی ہے آپ لوگوں سے کہ نماز کی پابندی کیجیے۔ جو کچھ کہا گیا ہے نماز کے تعلق سے اس کے سلسلے میں سوچئے، غور و فکر کیجئے، آخر آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں کہ نماز کے سلسلے میں اتنی لمبی گفتگو کیوں کی گئی۔ میں آج پچھلے جو خطبے میں نے دیے ہیں ان کو دیکھ رہا تھا، ان کی تعداد 25 ہو چکی ہے اور یہ آج کا خطبہ 26واں خطبہ ہوگا۔ 10 ستمبر سے میں نے نماز کے تعلق سے خطبے شروع کیے تھے اور آج یہ مارچ کی کتنی تاریخ ہے، 25 تاریخ ہے، اور اگر موٹے طور پر حساب رکھیں تو تقریباً 6 مہینے ہو چکے ہیں۔ کچھ افراد جو بغور خطبے سنتے ہیں یا دیکھتے ہیں یا ان سے کچھ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ایک صاحب نے کمنٹ کیا ہے کہ اللہ تعالی رحم فرمائے خطیب پر اور اللہ تعالی رحم فرمائے اس مسجد میں جو خطبہ سننے کے لیے حاضر ہوتے ہیں، کہ کسی ایک عنوان پر آپ سے 6 مہینے سے گفتگو ہو رہی ہے۔ یقیناً انسانی طبیعت ہے، مزاج ہے، اکتاہٹ پیدا ہو جاتی ہے، لوگ زیادہ ایک ہی چیز کو بار بار سننا پسند نہیں کرتے ہیں، ایک ہی چیز ریپیٹ کی جائے اچھی معلوم نہیں ہوتی ہے، اور میں بھی اس بات کو سمجھتا ہوں، لیکن اس مسئلے کی جس قدر اہمیت ہے، جس قدر ضرورت ہے، شاید ابھی 6 مہینے اور گفتگو کی جائے ہماری حالت کو دیکھتے ہوئے نماز کے تعلق سے، اور 6 مہینے اس میں لگا دیے جائیں، اور میں صرف آپ کو خطبہ سنانے کے لیے نہیں آتا ہوں، میرا ایک مقصد ہے، میرا ایک ٹارگیٹ ہے کہ اس مسجد میں جو لوگ حاضر ہوتے ہیں کم از کم کچھ لوگوں کو ہدایت تو مل جائے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد میں آنے والوں کو نمازی بنا دے، کسی ایک شخص کو بھی اگر ہدایت مل جائے میرے لیے اس سے بڑی خوش نصیبی کچھ نہیں ہو سکتی ہے۔ میں صرف آپ کو معلومات انڈیلنے کے لیے نہیں آتا ہوں، صرف آپ کو کان سے سنیں، اس کان سے نکال دیں، ایک کان سے سنیں دوسرے سے نکال دیں، اس لیے میں نہیں آتا ہوں، میں ایک مقصد کے تحت یہاں حاضر ہوتا ہوں کہ ہمارے اندر جو کمزوریاں ہیں، جو خامیاں ہیں، جو پریشانیاں ہیں، وہ دور ہونی چاہیے۔ اگر قرآن نماز کو 100 مرتبہ ذکر کر سکتا ہے اور اس کے علاوہ قرآن اگر نماز کو دوسرے 8 الفاظ کے ذریعے سے ذکر کر سکتا ہے، کتنے مقامات ہو گئے؟ 108۔ اگر قرآن 108 دفعہ نماز کا تذکرہ کر سکتا ہے تو ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے۔ یہ بات میں نے شروع میں کہی تھی کہ اس فریضے کی کس قدر اہمیت ہے، لیکن اس امت کا حال کیا ہے،
نماز کے تعلق سے. ہم کس قدر غفلت کے شکار ہیں. ہمارے اندر سدھار ہونا چاہیے. بہرحال یہ تو بات تھی کہ میں نے نماز کے تعلق سے اتنی لمبی گفتگو کیوں کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار ارشادات کہ نماز چھوڑنے سے کیا نقصان ہو سکتا ہے اور نماز کی پابندی کریں گے تو اس کا کیا فائدہ ہو. ایک حدیث ہے میرے سامنے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ان اثقل الصلاۃ علی المنافقین صلاۃ العشاء وصلاۃ الفجر, سب سے دشوار اور مشکل نماز اور بوجھل نماز منافقین کے لیے کون سی نماز ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ عشاء کی نماز ہے, فجر کی نماز ہے, اس لیے کہ یہ وقت گھر میں رہنے کا وقت ہوتا ہے, بیوی بچوں کے پاس رہنے کا وقت ہے, آرام کا وقت ہے, دونوں وقت آرام کے اوقات میں شمار ہوتے ہیں. تو آرام چھوڑ کر آپ نماز میں آئے بہرحال ایک مشکل کام تو ہوتا ہے, لیکن یہ کس کے لیے دشوار ہے. اللہ رب العزت نے جس کو ایمان سے نوازا ہے اور جو نماز کی اہمیت کو سمجھتا ہے کہ ایک نماز جان بوجھ کر چھوڑنے سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, جو اس بات کو سمجھتا ہے اس کے لیے کوئی بھی نماز دشوار نہیں ہوتی, ساری نمازیں اس کے لیے آسان ہوں گی. لیکن کہا منافقین کے لیے دو نمازیں بڑی دشوار اور مشکل ہوتی ہیں. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ منافقین بہرحال نماز پڑھتے تو تھے اگرچہ سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتے تھے. اس لیے وہ لوگ غور فرمائے جو سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتے, ساری نمازیں ان کے لیے مشکل ہیں دشوار ہیں. فجر اور عشاء کی چھوڑ دیجئے, ظہر کی بھی نہیں پڑھتے, عصر کی بھی نہیں پڑھتے, مغرب کی بھی نہیں پڑھتے, اور ہم مسلمان ہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ کس درجے کے مسلمان ہیں. منافقین بھی بعض حالات میں ہم مسلمانوں سے بہتر تھے, بقیہ نمازوں میں حاضر ہوتے تھے, دو نمازوں میں حاضر نہیں ہوتے تھے یا مشکل سے حاضر ہوتے تھے. لیکن ہم کہاں ہیں, ہم تو فجر سے لے کے عشاء تک غائب ہی رہتے ہیں, اکثریت مسلمانوں کی نماز نہیں پڑھتی ہے. غور فرمائے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کا مقام ان کی حیثیت کیا ہے. ایک اور روایت میرے سامنے ہے, صحابی رسول ہے جندب ابن عبداللہ کی, نماز کیا ہے. کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا من صلى الصبح فهو في ذمة الله, جو شخص فجر کی نماز پڑھ لیتا ہے وہ اللہ تعالی کی حفظ و امان میں آ جاتا ہے, اللہ رب العزت کا پروٹیکشن اس کو حاصل ہو جاتا ہے. فجر کی نماز پڑھتا ہے حفاظت میں آ جاتا ہے اللہ تعالی کی. فهو في ذمة الله فانظر یا ابن آدم, لہذا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے ابن آدم, اے انسان دیکھ لے غور کر لے, فلا یطلبنکم اللہ من ذمته بشیء فیدرکہ فیکبہ فی نار جہنم, لہذا اللہ تعالی اپنے اس ذمہ کے سلسلے میں کسی بات کی باز پرس نہ کر لے کہ اللہ رب العزت نے یہ حفاظت کا سامان تم کو عطا فرمایا تھا, تم نے اس پر عمل کیوں نہیں کیا. یہ حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ نماز پڑھتے رہے, فجر کی نماز پڑھتے ہیں, آپ ان کو ستانے کے لیے پہنچ گئے, پریشان کرنے کے لیے پہنچ گئے. اس لیے
نمازی کو چھیڑنا اور نمازی کو نقصان پہنچانا یہ معمولی بات نہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی حفظ و امان میں ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو دست درازی کرتے ہیں ایسے لوگوں پر، ہوشیار ہو جائے، اور اگر اللہ تعالیٰ کی اس ذمے میں سے کسی بھی سلسلے میں اگر باس پرس ہو گئی تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اوندھے منہ جہنم میں ڈال دے گا۔ فجر کی نماز پڑھنے سے ہماری جان، ہمارا مال، عزت و آبرو، ساری چیزیں محفوظ ہو جاتی ہیں۔ یہ اللہ کے رسول نے روحانی ذریعہ بتلایا ہے ہماری حفاظت کے لیے، تحفظ کے لیے۔ اور آئیے ایک اور روایت ہے، ابو الملیح کہتے ہیں کنا ما بریدہ بریدتا ابن الحسیب الاسلمی فی غزوتے فی غزوتن فی یوم ذی غین، کہتے ہیں کہ ہم کسی موقع سے بریدہ ابن حسیب صحابی رسول ہیں، کسی جنگ میں موجود تھے، اور اس دن کچھ آسمان ابر آلود تھا، بادل تھا آسمان پر، بادل چھایا ہوا تھا۔ فقالا بکرو بے صلاۃ العصر، لہذا صحابی نے کہا کہ عصر کی نماز جلدی پڑھ لو، یعنی جیسے ہی وقت ہو جائے اول وقت میں عصر کی نماز پڑھو۔ کیوں؟ فإن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عمله، رواہ الامام البخاری۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ جس شخص نے عصر کی نماز کو چھوڑ دیا فقد حبط عمله، تو اس کے سارے اعمال برباد ہو گئے۔ ایک نماز چھوڑنے سے، آپ جانتے ہیں کہ ہماری نیکیاں، ہمارے اعمال کس چیز کے ذریعے سے برباد ہوتے ہیں، کیوں برباد ہوتے ہیں؟ جب بندہ ایمان سے کفر میں داخل ہو جاتا ہے اس وقت اس کی ساری نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں، برباد ہو جاتی ہیں۔ ایک نماز چھوڑنے سے اگر ہمارے اعمال برباد ہو سکتے ہیں تو آپ بتائیے کہ جو لوگ نماز پر نماز چھوڑتے چلے جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں، ان کے اعمال کا کیا حال ہوگا؟ تھوڑی بہت نیکیاں کرتے ہیں، ان نیکیوں کا حال کیا ہوگا؟ جو لوگ اس جانب دھیان نہیں دیتے ایک نماز چھوڑنے سے۔ اور ویسے تو ساری نمازوں کی اہمیت اپنی جگہ مسلم، اللہ تعالیٰ نے خاص طور سے ارشاد فرمایا ہے حافظوا علی الصلوات، ساری نمازوں کی حفاظت کرو، ساری نمازوں کی پابندی کرو، پابندی کے ساتھ ساری نمازیں پڑھو۔ والصلاۃ الوسطی، اور خاص طور سے جو درمیانی نماز ہے، علماء نے کہا ہے کہ درمیانی نماز عصر کی نماز، اس کی حفاظت کیجئے۔ آخر درمیانی نماز کی حفاظت کا خاص طور سے کیوں حکم دیا گیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ کاروبار کا وقت ہے، تجارت کا وقت ہے، ڈیوٹی کا وقت ہے، دکانداری کا وقت ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو اپنا کاروبار، اپنی دکان، اپنی تجارت، اس کو موقوف کر کے، اس کو روک کر عصر کی نماز پڑھتے ہیں؟ کتنے ایسے لوگ ہیں؟ اسلام نے کاروبار کرنے سے، تجارت کرنے سے منع نہیں کیا، لیکن نماز ہر چیز سے مقدم۔ ایمان کے بعد اگر سب سے پہلی چیز ہے تو آپ کی نماز ہے، اس کے بعد باقی چیزیں، تجارت، کاروبار، اولاد، بیوی، بچے، سب بات کی چیزیں، پہلے نماز۔ کتنے لوگ ہیں جو کاروبار کے وقت عصر کی نماز ادا کرتے ہیں؟ اس لیے کہا گیا۔ اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا من الصلاۃ صلاۃ من فاتته فکأنما وتر اہلہ ومالہ۔ یہ بھی صحیح بخاری کے اندر بھی یہ روایت، اور دوسری حدیث کی کتابوں کے اندر بھی موجود ہے۔ عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے نمازوں میں سے ایک نماز ایسی ہے
اگر وہ فوت ہو جائے تو کیا ہوگا؟ فَكَأَنَّمَا وُتِرَ أَهْلُهُ وَمَالُهُ، گویا کہ انسان کی جان، انسان کا مال کیا ہو گیا، اس کے گھر والے تباہ و برباد ہو گئے۔ عصر کی نماز ہم اس لیے چھوڑ دیتے ہیں تاکہ ہمارے بچوں کے لیے کچھ انتظام ہو جائے، چار پیسے ہم کو حاصل ہو جائیں، کاروبار میں منافع ہو جائے۔ ماں فرمائیے گا منافع نہیں ہوتا ہے نماز چھوڑ کر کاروبار کرنے سے، اور خاص طور سے عصر کی نماز پڑھنے سے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مال اور اہل خانہ سارے لوگ خسارے میں، ہم تو اس لیے نماز نہیں پڑھتے تاکہ گھر والوں کو کچھ فائدہ پہنچ جائے، اور اللہ کے رسول فرمائے کہ کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، انسان نماز چھوڑنے کی وجہ سے خسارے اور نقصان میں آ جاتا ہے، وہی نہیں آ جاتا ہے بلکہ اس کے گھر والے بھی خسارے میں آ جاتے ہیں، بیوی اور بچے بھی اور جو اس کے ماتحت لوگ ہیں وہ بھی خسارے میں آ جاتے ہیں نماز چھوڑنے سے، اور ہم نماز اس لیے چھوڑتے ہیں تاکہ کوئی فائدہ ہم کو مل جائے۔ یہ تو ہماری فکر ہے، ہماری سوچ ہے، اس لیے گزارش یہ ہے کہ نماز کی پابندی کیجئے اور نماز کا خیال رکھیے۔ آئیے میرے سامنے ایک اور روایت ہے، ابو بصرہ غفاری کی ہے، کہتے ہیں صلى بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على عصرہ بالمخمس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، مخمس ایک جگہ کا نام ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہتے ہیں ہمیں نماز پڑھائی، عصر کی نماز پڑھائی۔ فقال ان هذه الصلاة عرضت على من كان قبلكم فزيعوها، کہا کہ یہ وہ نماز ہے جو تم سے پہلے والے لوگوں پر بھی پیش کی گئی تھی، فرض کی گئی تھی، لازم کی گئی تھی، تو لوگوں نے کیا کیا، فزیعوها، اس نماز کو کیا کیا انہوں نے، ضائع کر دیا، ایک روایت کے الفاظ ہے ترکوها، اس کو پڑھا ہی نہیں، فرض ہی ان کے اوپر نماز لیکن اس کو ضائع کر دیا، برباد کر دیا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا فمن حافظ علیہا، جو شخص عصر کی نماز کی حفاظت کرے گا، کان لہ اجرہ مرتین، تو اس کو دو دفعہ اجر ملے گا۔ آپ ایک دفعہ پڑھتے ہیں، آپ کو دو دفعہ نماز پڑھنے کا اجر ملے گا، اتنی اہم ترین نماز۔ ولا صلاۃ بعدہ حتی یتلو الشاہد والشاہد النجم، اور اللہ کے رسول نے فرمایا اس کے بعد، عصر کے بعد کوئی نفل نماز نہیں جب تک کہ ستارہ نہ نکل آئے، یعنی مغرب کی نماز کا وقت نہ ہو جائے، عصر سے لے کر مغرب تک کوئی نفل نماز نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ تو اس حدیث سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ ہماری روش اور ہمارا طریقہ وہی ہے تقریباً جو پہلے والے لوگوں کا تھا، انہوں نے نماز کو ضائع کیا ہے تو ہم بھی نماز کو ضائع کر رہے ہیں، آخر ان کے درمیان ہمارے درمیان فرق کیا ہے، کچھ فرق تو ہونا چاہیے۔ سب سے افضل کتاب ہمیں ملی ہے، سب سے افضل نبی اور رسول ہم کو دیا گیا ہے، اور سب سے افضل امت ہم کو قرار دیا گیا ہے۔ کیا سب سے افضل امت کے اعمال ایسے ہی ہونے چاہیے کہ نبی فرمائے عصر کی نماز کی حفاظت کرو اور ہم نماز سے دور بھاگتے ہیں؟ ایک نماز کا مسئلہ نہیں ہے، یا تو ساری نمازوں کا مسئلہ ہے، ہم تو کوئی سی نماز مسجد میں پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اس لیے غور فرمائے وہ لوگ جو نماز سے دور بھاگتے ہیں اور نماز سے جی چراتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، بہت نزدیک ہے، اور یہ شعبان کا جو مہینہ ہے یہ رمضان کی تیاری کے لیے ہے، اس لیے آپ پختہ عزم کر سکتے ہیں، ارادہ کر سکتے ہیں آج ہی سے کہ ساری نمازوں کی آپ پابندی کریں گے،
اور رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اس کے اندر بھی نمازوں کی پابندی کریں گے۔ بہت سے لوگ ہیں جو نفل نمازوں کی صرف پابندی کرتے ہیں، صرف تراویح پڑھتے ہیں، فرض نماز نہیں پڑھتے، روزہ بھی رکھتے ہیں، اور بہت سے افراد ایسے بھی ہیں جو کوئی سی نماز نہیں پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، صبح سے لے کر شام تک، دوپہر تک سوتے ہیں یا شام تک سوتے ہیں، افطار کا ٹائم ہوتا ہے تو بیدار ہو جاتے ہیں، افطار کر لیتے ہیں، بغیر نماز کے روزہ آپ رکھیں، کوئی حیثیت ہے اس کی؟ کوئی فائدہ ہے اس کا؟ نماز نہیں پڑھتے ہیں، نماز کی تاریخ ہے، روزہ رکھ رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ہوا ہے کہ نماز اگر قبول ہو جائے تو دوسری نیکیوں کے قبول ہونے کی امید کی جا سکتی ہے، اور نماز اگر قبول نہیں ہے تو ایسی صورت میں دوسری نیکیاں ہماری قبول ہوں گی؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں رد کر دی جاتی ہیں، قابل قبول نہیں ہوں گی، اس لیے نماز کی پابندی کیجیے۔ اور ایک اور روایت میرے سامنے ہے، اگر سے روایت بہت لمبی ہے لیکن میں صرف مختصر سی گفتگو اس روایت کے سلسلے میں آپ سے کرنا چاہوں گا۔ وہ روایت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ مصلی پر تشریف رکھا کرتے تھے اور صحابہ سے کچھ گفتگو کیا کرتے تھے۔ صحابہ سے پوچھتے تھے کہ آپ لوگ بتلائیں کہ کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ لوگ خواب دیکھتے تھے، اگر کسی نے کوئی خواب دیکھا ہوتا تھا تو وہ بیان کرتا تھا، اور اگر نہیں بیان کرتا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کوئی خواب دیکھا ہے تو وہ خواب اللہ کے رسول صحابہ کو سنایا کرتے تھے۔ اسی طرح کا ایک خواب ہے جسے بیان کیا ہے سمرہ ابن جندب رضی اللہ تعالی عنہ نے، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے کے بعد مصلی پر آپ بیٹھے اور آپ نے لوگوں سے دریافت فرمایا کہ کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ تو کسی نے کوئی جواب نہیں دیا، تو آپ نے اپنا خواب بیان فرمایا، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ نبیوں کا جو خواب ہوتا ہے وہ سچا ہوتا ہے، صحیح ہوتا ہے۔ ہمارا خواب بھی کبھی سچا ہو سکتا ہے، صحیح ہو سکتا ہے، لیکن ضروری نہیں ہے، لیکن انبیاء جو خواب دیکھتے ہیں وہ سچا خواب ہوتا ہے۔ خواب کیا تھا؟ کہتے ہیں اللہ کے رسول کہ میرے پاس دو لوگ آئے، میں سو رہا تھا، مجھے آ کر جگایا، بیدار کیا، اور بعض روایات میں ان کی صراحت موجود ہے کہ دو لوگ جو اللہ کے رسول کو آئے تھے جگانے کے لیے اور کہیں لے جانے کے لیے، ان میں سے ایک حضرت جبریل ہے جو آسمان سے وحی لے کر اترتے ہیں، اور دوسرے حضرت میکائیل ہیں جن کے ذمہ بارش برسانے کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے۔ یہ دو عظیم ترین فرشتے اللہ کے رسول کے پاس آتے ہیں، آپ کو جگاتے ہیں، اس کے بعد اٹھاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہمارے ساتھ چلیے۔ کہاں چلیے؟ کہا کہ ہم آپ کو کچھ سیر کرانا چاہتے ہیں۔ عالم برزخ میں جو لوگ مختلف گناہوں کی سزا پا رہے ہیں ان میں سے ہم کچھ لوگوں کو آپ کو دکھانا چاہتے ہیں کہ کیسی سزا ان کو مل رہی ہے، لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں، ان کے ساتھ نکلتے ہیں دیکھنے کے لیے۔ کہتے ہیں کہ ہمارا گزر ایک ایسے شخص کے پاس سے ہوا جو سویا ہوا تھا، اور ایک فرشتہ اس پر مقرر تھا، اور فرشتے کے ہاتھ میں ایک بڑا پتھر تھا، بھاری پتھر، اور وہ بھاری پتھر اس کے سر پر مارتا تھا، اور وہ پتھر اس کے سر میں لگنے کے بعد، اپنا کام کرنے کے بعد، اس کا سر پھٹ جایا کرتا تھا، اس پتھر سے وہ دور چلا جایا کرتا تھا، لہذا وہ فرشتہ پھر وہ پتھر اٹھا کر لاتا تھا اور پھر اس کو مارتا تھا۔ یہی عمل اس شخص کے ساتھ بار بار ہو رہا تھا کہ اس کو یہ سزا دی جا رہی ہے،
کہ ایک فرشتہ مقرر کیا ہوا ہے جو بار بار اس کے سر پر پتھر مارتا ہے. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ فَقُلْتُ اللَّهُمَا سُبْحَانَ اللَّهِ، کی تعجب ہے یہ کون لوگ ہیں جن کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے. لہذا حضرت جبریل نے اور میکائیل نے کہا کہ چلیے ابھی آگے چلیے، ہم آپ کو بعد میں بتلائیں گے کہ یہ کون لوگ ہیں. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا گیا اما انا سنخبرک اما الرجل الاول الذي اتيت عليه يصلغ راسه بالحجر، پہلا شخص جس کا سر پتھر سے توڑا جا رہا تھا، فانه الرجل ياخذ القران فيرفضه، یہ وہ شخص تھا جو قرآن حاصل کرتا تھا لیکن قرآن حاصل کرنے کے بعد اس پر عمل نہیں کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن توفیق دی، قرآن پڑھا اس نے، سیکھا اس نے، یاد کیا اس نے، لیکن اس پر عمل کر کے اس نے نہیں دیا، اس سے غافل رہتا تھا. کہا کہ یہ وہ شخص تھا جو قرآن کو حاصل کرنے کے باوجود اس کو ٹھکرا دیا کرتا تھا. اور فرمایا وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ، اور کیا ہے، یہی میں کہنا چاہتا ہوں. اور کہا کہ یہ وہ شخص تھا جو فرض نماز سے سو جایا کرتا تھا، فرض نماز نہیں پڑھتا تھا، نماز کا وقت ہوتا تھا تو اٹھتا ہی نہیں تھا، نیند کا شکار رہتا تھا، نیند کی غفلت میں مبتلا رہتا تھا. لہذا جو نماز چھوڑ کر سوتے ہیں ان کے لیے انتہائی خطرناک پیغام ہے اس حادثے، اس واقعے کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے، کہ دنیا میں تو نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے ہمارے اوپر جو بلائیں آ رہی ہیں وہ تو آ رہی ہیں، لیکن آخرت میں بھی ہمارا انجام اچھا ہونے والا نہیں. یہ معمولی سزا نہیں ہے کہ نماز چھوڑ کر سو جانا اور نماز نہ پڑھنا انتہائی خطرناک جرم ہے. لہذا اب تک اگر ہم سوتے رہے ہیں، غلطی ہوتی رہی ہے، اس غلطی سے باز آنے کی ضرورت ہے، اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے. نماز سے سونے کی کوشش نہ کریں، بیدار ہونے کی کوشش کریں، اپنے گھر والوں کو بھی بیدار کریں نماز کے لیے، ورنہ یہی حشر ہونا ہے اللہ تعالیٰ کیا جانے کے بعد آخرت میں، قبر میں عذاب قبر اسی طریقے سے ایسے لوگوں کو ہوگا جو نماز سے سوتے رہے دنیا کے اندر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں نماز کے وقت بیدار ہونے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم صحیح طریقے سے نماز ادا کر سکیں. آخری بات آپ لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے سامنے رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، اگلے ہفتے انشاءاللہ رمضان کا مہینہ شروع ہو سکتا ہے. اس کے لیے ہم نے کیا تیاری کی ہے؟ شعبان کا مہینہ ہے، رمضان کی تیاری کے لیے ہوتا ہے. جی ہاں، ہمارے یہاں رمضان کی تیاری کے تعلق سے بہت ساری غلط فہمیاں ہیں، اور ان غلط فہمیوں میں سے ایک انتہائی خطرناک غلط فہمی یہ ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ کھانے اور پینے کا مہینہ ہے، اور یہی وجہ ہے ہر مسلمان گھرانے کا بجٹ رمضان کا کھانے اور پینے کا کتنا ہو جاتا ہے، کچھ لوگوں نے ذکر کیا ہے دوگنا ہو جاتا ہے، کچھ لوگوں کے یہاں تین گنا ہو جاتا ہے، کچھ لوگوں کے یہاں چار گنا ہو جاتا ہے. رمضان کے مہینے میں ہمارے اپنے کھانے پینے کا جو بجٹ ہے اس کی بات میں کہہ رہا ہوں، معاف فرمائیے گا، رمضان کا مہینہ کھانے پینے کے لیے نہیں آتا ہے، یہ مہینہ کھلانے اور پلانے کے لیے آتا ہے کہ آپ دوسروں کو کتنا کھلاتے ہیں، دوسروں کو کتنا پلاتے ہیں، دوسروں پر کتنا خرچ کرتے ہیں، اس لیے رمضان کا مہینہ. لیکن حد ہو گئی،
ہم خود رمضان کے مہینے میں اتنا کھاتے ہیں اتنا کھاتے ہیں اتنا کھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ایسے لوگوں پر کہ رمضان کے بعد ہمارا وزن زیادہ ہو جاتا ہے، موٹاپے کے شکار ہو جاتے ہیں۔ اور ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ یہ شکایت لے کر آتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں میرا ویٹ بڑھ گیا ہے۔ مجھے آپ بتلائیں یہ کون سی عقل ہے کہ روزہ بھی انسان رکھے اور وزن بھی بڑھ جائے۔ ڈاکٹرز، دنیا کے ڈاکٹرز سال میں ایک دفعہ فاسٹنگ اس لیے کراتے ہیں تاکہ آپ کی کچھ اصلاح ہو جائے، جو فاضل چیزیں جسم کے اندر فالتو وزن ہے وہ کم ہو جائے۔ اور ہم روزہ رکھتے ہیں، روزہ رکھنے سے ہمارا ویٹ زیادہ ہو جاتا ہے، وزن زیادہ ہو جاتا ہے۔ کیا ہم نے روزے کے مقصد کو سمجھا ہے کہ روزے کا مقصد کیا ہے؟ کچھ لوگ خوف اور ڈر میں زندگی گزارتے ہیں کہ اگر پانی نہیں پیئیں گے تو بہت کمزور ہو جائیں گے، زیادہ نہیں کھائیں گے تو کمزوری آ جائے گی۔ اس ڈر اور خوف میں اتنا کھا لیتے ہیں، اتنا کھا لیتے ہیں کہ وہ تراوی میں نہیں کھڑے ہو سکتے، سانس نہیں آتی، تراوی کی نماز نہیں پڑھ سکتے ایسے لوگ۔ تو کیا ہے یہ روزے کا مقصد ہے؟ یہ روزہ تو ہماری روحانی اور مادی ساری پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے رکھا گیا ہے، یہ بیماریاں بڑھانے کا نسخہ نہیں ہے جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے تجویز فرمایا ہے کہ آپ کا وزن بڑھا دیا جائے۔ پوری تاریخ میں جب سے روزے کی فرضیت ہوئی ہے، روزہ رکھنے کی وجہ سے کسی کی موت نہیں ہوئی۔ ہمارے گھر کی خواتین، بہت سی خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ اگر بیٹے کو روزہ رکھوا دیا تو بیٹا کمزور ہو جائے گا، ہوتا کیا ہے؟ اور وہ روزہ توڑتے توڑتے، روزہ نہ رکھتے رکھتے جوان ہو جاتا ہے، شادی ہو جاتی ہے۔ اور میں ذاتی طور سے ایسے افراد کو جانتا ہوں جو آج بھی روزہ نہیں رکھتے۔ کیوں نہیں رکھتے؟ اس لیے کہ ان کے گھر والوں نے، ان کے والدین نے، ان کے گارجین نے اپنے بچوں کو روزہ نہیں رکھوایا تھا۔ آج وہ روزہ رکھتے ہوئے ہمت نہیں کر سکتے کہ روزہ رکھنا چاہیے ان کو، تو روزہ رکھنے کی وجہ سے کسی کی موت واقع نہیں ہوئی ہے۔ وہ الگ مسئلہ ہے کہ جو لوگ خطرناک قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہیں وہ ڈاکٹر سے مشورہ کر کے روزہ رکھیں، لیکن عام حالات میں روزہ رکھنے سے کسی کی موت ہو جائے یہ موت نہیں، روزہ اس لیے نہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کلوا واشربوا ولا تسرفوا، کھاؤ پیو، اسلام کھانے اور پینے سے منع نہیں کرتا ہے لیکن پابندی ہے۔ ولا تسرفوا، حد سے تجاوز نہ کرو۔ کیوں؟ انہ لا یحب المسرفین، ہر چیز میں بیلنس ہونا چاہیے ہمارے یہاں، کھانے پینے کے درمیان بھی بیلنس ہونا چاہیے کہ ہمیں کتنا کھانا ہے۔ اتنا زیادہ کھا لے کہ آپ نماز کے لیے کھڑے نہ ہو سکتے ہو، اسلام میں اس حد تک کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ فخر الدین رازی یا کسی فلسفی کے سلسلے میں آتا ہے، اس نے کہا قرآن میں ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے، لیکن طب اور ڈاکٹری کے سلسلے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بیان نہیں فرمائی ہے۔ ہم بھی قرآن پڑھتے ہیں کہ صحت کے تعلق سے کوئی چیز بیان نہیں کی گئی ہے اس قرآن میں۔ فخر الدین رازی نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے، کوئی عیسائی تھا شاید، کہا کہ تو نے قرآن پڑھا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ نے ایک آیت نہیں آدھی آیت میں ساری طب اور ساری ڈاکٹری جمع کر دی ہے۔ اگر انسان صرف اس آدھی آیت پر عمل کر لے جائے تو بیماریوں کے شکار نہیں ہوں گے۔ وہ آدھی آیت کیا ہے؟ وہ یہی آیت ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، کلوا واشربوا ولا تسرفوا۔ ہمارے درمیان جو بیماریاں ہیں، جس طرح کی بیماریاں آج کل ہو رہی ہیں، ان کے اسباب پر اگر غور و فکر کیا جائے تو وجہ کیا ہے؟ وجہ کہیں نہ کہیں جا کے وہی نکلتی ہے کہ ہم
حد سے زیادہ پیتے ہیں اور حد سے زیادہ کھاتے ہیں، اور اس کے بعد ڈاکٹروں کے یہاں چکر لگاتے ہیں، یہ ہماری پریشانی ہے۔ اس لیے گزارش ہے کہ اعتدال کے ساتھ کھائیں اور اعتدال کے ساتھ پئیں۔ رمضان کا مہینہ، آپ کو ظاہر سی بات ہے پیاس بھی لگے گی، آپ کو بھوک بھی لگے گی، اور ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کا ایک مقصد یہ بھی ہو کہ آپ جب پیاس لگے گی آپ کو، آپ دوسروں کی پیاس کو محسوس کریں گے، اور آپ کو بھوک لگے گی تو آپ دوسروں کی بھوک کا احساس ہوگا آپ کو، آپ تن کر اور پیٹ بھر کے کھائیں گے، اتنا کھا لیں گے کہ شام تک بھوک ہی نہ لگے۔ کیا دوسروں کی بھوک کا احساس ہوگا آپ کو؟ قطع نہیں ہوگا۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ جو مہینہ ہمارے سامنے ہے اسے، اس کے جو مقاصد ہیں صحیح معنی میں ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں۔ اور میری آخری نصیحت اور پہلی نصیحت جو بھی آپ سمجھ لیں، نماز کے تعلق سے جو کچھ میں نے کہا ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم نماز کی ہر حال میں پابندی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔